आज का सलाम हो। इमरान खान के पैरोल पर रहाई की बात हुई है। ये बात कहाँ से हुई है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। फिर बात करेंगे कि सुहेल अफरीदी, वज़ीर आला केपीके ने हलफ़ उठा लिया है और अपनी कुर्सी पर बरज़ुबान हो गए हैं। सुहेल अफरीदी के हलफ़ उठाने और अपनी कुर्सी पर बैठने पर किन-किन ताकतों को शिकस्त हुई है और मौलाना फज़लुर रहमान इस पूरे मामले में कहाँ स्टैंड करते हैं और ऐमल वली खान कहाँ स्टैंड करते हैं, इस पर तफ़सीली बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान की पैरोल पर रहाई की बात हुई है। इमरान खान हुकूमत यानी कि अली अमीन गंडापुर की हुकूमत के तर्जुमान केपी के बैरिस्टर सैफुल्लाह जो कि जिनके बारे में ये कहा जाता है और केपी के अरकान असम्बली और वज़रा और अहम रहनुमा ये कहते हैं कि अगर हम उनका मास्क पहन लें तो हमारी इमरान खान से मुलाकात आसानी से हो सकती है। बैरिस्टर सैफुल्लाह 2 दिन से लगातार इमरान खान से तफसीली गुफ्तगू कर रहे हैं, तफसीली मुलाकातें हो रही हैं। इमरान खान की जानिब से पाक अफगान कशीदगी में दोनों तरफ से तहम्मुल और मुज़ाकरात का रास्ता अपनाने का मुतालबा मुतअद्दिद बार सामने आया है। आज भी बैरिस्टर सैफुल्लाह ने जब इमरान खान से मुलाकात की, मुलाकात के बाद बाहर आकर मीडिया से गुफ्तगू की, तो बैरिस्टर सैफुल्लाह का ये बताना था कि इमरान खान ने ये ऑफ़र की है कि अगर उन्हें पैरोल पर रहा कर दिया जाए, तो वो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान सालिसी का किरदार अदा कर सकते हैं और दहशतगर्दी के खात्मे और क़याम अमन के लिए अपना जो रोल है, किरदार है और अपना जो वज़न है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं और खित्ते में पायदार अमन कायम करवा सकते हैं। इमरान खान की जानिब से ये ऑफ़र उस वक्त हुई है जब पाक अफ़गान सरहद पर शदीद कशीदगी है। पाकिस्तान की जानिब से अफ़गानिस्तान के इलाकों में दहशतगर्दों के ठिकाने बकौल पाकिस्तान के दहशतगर्दों के ठिकाने और अफ़गानिस्तान की जानिब से पाकिस्तानी चौकियों पर मुतवात्तर हमले जारी हैं और ये कशीदगी गुज़िश्ता 3-4 रोज़ से जारी है जो आने वाले दिन में बढ़ती जा रही है। इस मौके पर कतर, सऊदी अरब और दीगर ममालिक ने भी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान पर जोर दिया है कि वो अपने मामलात जंग के बजाय बातचीत और मुज़ाकरात से हल करें। दूसरी तरफ पाकिस्तान की जानिब से भी अफ़गान महाजरीन को 6 दिन का टाइम दिया गया है कि वो पाकिस्तान को हर हाल में छोड़कर चले जाएँ। इस कशीदगी के माहौल में इमरान खान का ये ख़्याल है कि 2 इस्लामी पड़ोसी मुल्क, इनका जो मामला है वो मुज़ाकरात की टेबल पे हल हो तो बेहतर है और दोनों अपने तहफ़्फ़ुज़ात को मुज़ाकरात की टेबल पर आमने-सामने बैठकर हल करें। इसी हल करने की कोशिश में इमरान खान की जानिब से दोनों हुकूमतों को, ख़ास तौर पे हुकूमत पाकिस्तान को, शहबाज शरीफ की हुकूमत को ये ऑफ़र की गई है कि अगर उन्हें पैरोल पर रिहा किया जाए, तो वो इस मामले में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। तो इस तरह इमरान खान की पैरोल पर रिहाई के हवाले से ये बात मंज़र आम पर आई है और इमरान खान ने खुद पायदार अमन और कीमती जानों के नुकसान से बचाने के लिए दोनों मुल्कों को ये फैसला किया है और ये ऑफ़र की है। बैरिस्टर सुहेल अफरीदी केपी के वज़ीर आला सुहेल अफरीदी उन्होंने वज़ीर आला का हलफ़ उठा लिया है और हलफ़ उठाने के बाद उन्होंने वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में अपनी कुर्सी को संभाल लिया है। फैसल करीम कुंडी ने उनसे आज 4 बजे हलफ़ लिया। हलफ़ बर्दारी की तकरीब गवर्नर हाउस के पीके में हुई, जहाँ सैकड़ों आईएसएफ के कारकुनान, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान मौजूद थे। एक पुरहजूम हलफ़ बर्दारी के बाद सुहेल अफरीदी ने हलफ़ उठाया, फिर वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट गए, जहाँ केपीके पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने उन्हें सलामी पेश की। सुहेल अफरीदी के वज़ीर आला मुंतखब होने पर पाकिस्तान के अंदर गैर जमहूरी और गैर रियासती जो कुव्वतें हैं, जो ताकत के बलबूते पर अपना फैसला थोपना चाहती थी, उनको मायूसी हुई है और शिकस्त हुई है। ख़ास तौर पर उन कुव्वतों को जो बारहा अपने मुख्तलिफ़ ज़राए से ये ख़बरें दे रही थी कि सुहेल अफरीदी क्योंकि मुराद सईद का करीबी साथी है, इसलिए उन्हें ये कबूल नहीं है और वो उन्हें वज़ीर आला नहीं होने देंगे। अली अमीन गंडापुर के इस्तीफ़े से लेकर और आज हलफ़ बर्दारी की तकरीब तक जो कुछ हुआ, वो सबके सामने है। जहाँ अली अमीन गंडापुर का एक इस्तीफ़ा गुम गया, दूसरा इस्तीफ़ा आया तो फिर दस्तखतों में फ़र्क सामने आ गया। इवन के जेयूआई फेक के मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से सुहेल अफरीदी के वज़ीर आला मुंतखब होने के तमाम प्रोसेस को गैर आइनी करार दिया गया। एहसन इकबाल भी लाहौर से उड़े, पेशावर पहुंचे, मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की और उन्होंने भी इसमें मुदाखलत की। सेनेटर परवेज़ रशीद का भी वीडियो बयान इस हवाले से सामने आया। अता तारन तक ने तो ये कहा कि वो ऐसा होने नहीं देंगे और भरपूर मुज़ाहमत करेंगे, भरपूर कोशिश करेंगे। लेकिन इन तमाम तर के बावजूद सुहेल अफरीदी ने आज ना सिर्फ हलफ लिया है, बल्कि वो वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट में पहुंच गए हैं। इस पूरे प्रोसेस में मौलाना फजलुर रहमान ने बहुत लूज़ किया है। केपीके में उनकी सियासी हैसियत पर सवालिया निशान पैदा हो गया है।
ان کی سیاسی سوچ اور وچار پر بھی سوالیہ نشان پیدا ہو گیا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے یہ سمجھ لیا ہے کہ اب انہیں کے پی کے کی عوام ووٹ نہیں دے گی۔ اگر انہوں نے کے پی کے میں دوبارہ سیاسی طور پر زندہ ہونا ہے تو انہیں اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھی کی ضرورت ہوگی۔ یہی وجہ تھی کہ واضح طور پہ نظر آ رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو اراکین اسمبلی ہیں کے پی کے کے، انہیں توڑنا ممکن نہیں ہو رہا، لیکن اس کے باوجود مولانا فضل الرحمان نے اپنے گھر سے ایک وزیر اعلیٰ کا امیدوار دیا۔ نہ صرف امیدوار دیا بلکہ وہ عدالت بھی چلے گئے اور سہیل افریدی کے انتخاب کو کالعدم قرار دینے کی کوشش بھی کی، لیکن پشاور ہائی کورٹ نے اس کوشش کو ان کے ہی منہ پر دے مارا۔ مولانا فضل الرحمان کو شاید کہیں سے بہت بڑی یقین دہانی تھی، اور کہیں اہم حلقوں سے یا طاقتور حلقوں سے لگتا تھا یہ یقین دہانی تھی، انہیں پورا یقین تھا کہ سہیل افریدی وزیر اعلیٰ کے پی کے نہیں بننے دیا جائے گا اور ان کے بیٹے کو وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے گا۔ دوسری جانب شیر افضل مروت نے بھی ایک پروگرام میں یہ کہا تھا کہ انہیں جے یو آئی کے نورانی چہرے والا وزیر اعلیٰ نظر آتا ہے۔ یہ تو قطعاً نظر نہیں آتا کہ مولانا فضل الرحمان احسن اقبال کی بات پر یا امیر مقام کی بات پر انہوں نے یقین کر لیا ہو، اور انہی کی یقین دہانی پر وہ اتنی بڑی گیم کر رہے ہو، اتنا بڑا کھیل کھیل رہے ہو، اور اتنی بڑی کالک اپنے منہ پہ ملوانے کے لیے تیار ہوئے ہوں۔ کہیں بڑی جگہ سے، بڑے اہم جگہ سے، بڑے اہم عہدے سے انہیں یقین دہانی تھی، لیکن ان کی یقین دہانی پوری نہ ہو سکی، اور مولانا فضل الرحمان نے اس پورے کھیل میں ایکسپوز ہو کر اپنے ہی منہ پر کھالک ملوائی ہے، اور جے یو آئی فے کے سیاسی کردار کو مزید پست کیا ہے۔ دوسری طرف ایمل ولی خان سے جب پاکستان تحریک انصاف کا وفد ملا تو ایمل ولی خان نے برملا یہ کہا تھا کہ وہ سہیل افریدی سے متفق نہیں ہے، لیکن وہ کسی غیر آئینی، غیر ریاستی، غیر جمہوری طاقت کا اعلی کار نہیں بنیں گے، اور نہ اس کو اپنا کندھا دیں گے۔ اس پورے پروسیس میں اے این پی خاموش رہی، نہ انہوں نے اپنا وزیر اعلیٰ دیا، بلکہ وہ عدالت بھی اس معاملے پر نہیں گئی۔ ایمل ولی خان مکمل خاموش نظر آئے ہیں اس پورے عمل کے دوران، اس پورے پروسیس میں۔ جہاں مولانا فضل الرحمان سہیل افریدی کی وزارت اعلیٰ کے خلاف عدالت میں گئے، وہاں ایمل ولی خان سہیل افریدی کے سے اختلاف ہونے کے باوجود خاموش رہے، عدالت نہیں گئے اور کوئی بیان بازی بھی نہیں کی۔ فیصل کریم کنڈی تو بھاگ کر کراچی بیٹھ گیا، جسے بلاول بھٹو نے کان سے پکڑ کر پشاور بھیجا۔ دوسری طرف پشاور ہائی کورٹ نے بھی جمہوری قوتوں کا ساتھ دیا، آئین اور قانون کا ساتھ دیا، اور غیر جمہوری قوتوں کے ہر خواہش پر پانی پھیر دیا۔ جب پہلے انہوں نے گورنر کے پی کے کو حلف لینے کا حکم نامہ جاری کیا، پھر انہوں نے جے یو آئی فے کی جو وزیر اعلیٰ کی جو نشست تھی اس پر ہونے والے انتخاب کو کالعدم قرار دینے کی جو پٹیشن تھی، استدعا تھی، وہ مسترد کر دی، اور جو استدعا تھی جے یو آئی کی وہ بھی بڑی دلچسپ تھی۔ جے یو آئی نے کا یہ کہنا تھا کیونکہ علی امین گنڈا پور کا استعفیٰ قبول نہیں ہوا، جو کہ گورنر نے قبول نہیں کیا، گورنر نے بیان دیا وہ قبول نہیں کر رہے، تصدیق کے بعد قبول کریں گے، ان کا استعفیٰ قبول نہیں ہوا، اس لیے سہیل افریدی کا جو انتخاب ہے، جو شیڈول ہے، وہ غیر آئینی، غیر قانونی ہے۔ یعنی کہ مولانا فضل الرحمان اپنے حریف، یعنی کہ ویسے حریف جس کے وہ سخت ناقد ہیں، جس کی وہ شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتے، کیونکہ علی امین گنڈا پور نے 2 بار نہیں کئی بار مولانا فضل الرحمان کو ان کے گھر میں گھس کر شکست دی ہے، الیکشن میں ووٹوں سے، اور پوری طرح شکست دی ہے۔ کے پی کے میں مولانا فضل الرحمان کی سیاست کا جنازہ نکالا ہے۔ اس علی امین گنڈا پور کو دوبارہ وزارت اعلیٰ کی کرسی پر بٹھانے کے لیے مولانا فضل الرحمان نے پٹیشن فائل کی پشاور ہائی کورٹ میں۔ یہ بھی ایک عجیب تاریخ کا انہونا واقعہ تھا کہ مولانا فضل الرحمان علی امین گنڈا پور کی وزارت اعلیٰ کے لیے ان کی جانب سے وکیل دلائل دے رہا ہے، اور یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ علی امین گنڈا پور ہوئی کو وزیر اعلیٰ ہونا چاہیے، بیٹھنا چاہیے، رہنا چاہیے، ان کا وزارت اعلیٰ سے استعفیٰ قبول نہیں ہوا، اس لیے یہ ان کا حق ہے۔ کیا آسمان نے بھی کیا کیا رنگ دیکھا۔ دوسری طرف فیصل کریم کنڈی جو کہ علی امین گنڈا پور کے پرانے حریف تھے، وہ گندے ہوئے۔ مولانا فضل الرحمان علی امین گنڈا پور کے پرانے حریف تھے، وہ گندے ہوئے۔ علی امین گنڈا پور جن پر شک تھا کہ وہ شاید عمران خان کے حکم پر استعفیٰ نہیں دیں گے، انہوں نے استعفیٰ بھی دیا، اور بڑے وقار کے ساتھ سہیل افریدی کو پہلا ووٹ بھی دیا،
ان کے ساتھ کھڑے بھی ہوئے، نہ صرف کھڑے ہوئے بلکہ اپنے شانہ بشانہ، شانے سے شانہ ملا کر کھڑے ہوئے اور انہیں وزارت اعلیٰ کی کرسی تک بٹھانے کے لیے بھرپور کردار ادا کیا۔ سلمان اکرم راجہ کا اس پورے کھیل میں بڑا اہم کردار تھا۔ سلمان اکرم راجہ نے نہ صرف عدالتی محاذ پر بڑے قانونی نکات کے ذریعے، قانونی طریقے کے ساتھ، بڑی قانونی حکمت عملی کے ساتھ وزارت اعلیٰ کے الیکشن کے بعد اس معاملے کو پشاور ہائی کورٹ میں ٹیک اوور کیا کہ پہلے گورنر کو حلف کے لیے آرڈر لیا، پھر جے یو آئی فے کی جو پٹیشن ہے اس کو رد بھی کروایا۔ بازی النظر میں یہ نظر آتا ہے کہ حکومت اس معاملے کو سپریم کورٹ نہیں لے کر جائے گی، کیونکہ اب تک جتنی خفقی ہو چکی ہے، جتنی شرمندگی کا سامنا ہو چکا ہے اور جتنی ضلالت حکومت کی ہو چکی ہے، مجھے نہیں لگتا کہ اب وہ اس مزید ضلالت کے لیے کوئی نیا قدم اٹھا سکتے ہیں۔